अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग। तस्वीर साफ आ रही है ना? आवाज़ भी साफ आ रही है? हाँ जी, कल मैंने ये कैमरा साफ करवाया है, तो 200 रुपया दे के मैंने कैमरा साफ करवाया है क्योंकि मुझे एक दो दोस्तों ने बताया था कि सर जी थोड़ी तस्वीर ठीक नहीं आ रही, तो मैंने कहा आप ज़रा तसल्ली कर लो भी तस्वीर ठीक आ रही है। बड़ी अच्छी खबरें हैं जी, सियासी हम आपको बड़ी अच्छी खबरें देंगे, बहुत अच्छी। और सबसे पहले तो तमाम ग्रुप लाइफ इंश्योरेंस जो रिटायर्ड पाकिस्तानी लोग मुझसे रब्ता कर रहे हैं उनके हम केस जो है धड़ाधड़ दाखिल कर रहे हैं। 28 मई 4 साल के बाद उनकी डेट एक फिक्स हो गई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, और अब इंशाल्लाह जो लाहौर हाई कोर्ट में केस पेंडिंग पड़े हैं वो भी इंशाल्लाह हम फिक्स कराने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये इंशाल्लाह जो आपने इतना लंबा इंतज़ार किया है और शक को शुबे किए हैं कि पता नहीं साढ़ा केस दाखिल भी होया है नहीं होया, लगेगा नहीं लगेगा, वकील साहब को चक्कर न दे रहे हो, तो वो अल्हम्दुलिल्लाह 28 मई को जस्टिस मियां गुल औरंगजेब के पास लग गया है। जो लोग इंतज़ार में बैठे थे कि जी केस लगेगा था असी कोई फ़ायदा चुकांगे, तो वो अब 4 साल उनको और इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा। इसी केस में शामिल होने के लिए आप हमें अपना शनाख्ती कार्ड दोनों तरफ तस्वीर खींच के भेजें और अपना रिटायरमेंट लेटर वो भेजें, तो इंशाल्लाह ताला आपका केस इसी केस में शामिल हो जाएगा। कोई सोच नहीं है, कोई बड़ी फीस नहीं है, थोड़ी सी फीस है, आप डरे नहीं, लेकिन अपने हक के लिए आए। सबको तब मिलेगा जब कानून पास हो जाएगा असम्बली से, वो कब होता है ये नहीं पता, लेकिन जो लोग केस कर रहे हैं और अगर हम केस जीत जाते हैं, अगर हम केस जीत जाते हैं तो उसको फिर फ़ौरन इंशाल्लाह मिल जाएगा। ठीक है जी। उसके लिए मैं फ़ोन नंबर भी आपको बता देता होता हूँ 030047257552। अब आए जी आज के अच्छे दिन के लिए। आज है 14 मई। हाँ 14 मई आ गई है, मई भी अद्धा गुजर गया है यार। लेकिन हाल मजमूई तौर पे इतनी शदीद गर्मी नहीं आई, थोड़ी सी आई है लेकिन शदीद वाली नहीं आई। तो मौसम आज भी अच्छा है, ठंडा है, 30 32 34 तक की पेशन गोई है टेम्परेचर की, तो वो ठीक है, क्योंकि हम तो सर 50-50 में रहे हैं ना, उसमें वो ठीक है। तो सबसे बड़ी अच्छी खुशखबरी ये है कि आज़ाद कश्मीर में जो बड़ा सेंसिटिव एरिया था उसमें जो बड़ी तहरीक चल रही थी और काफ़ी दिनों की चल रही थी, हमारे तक तो मीडिया में अब पहुंची है ना, काफ़ी दिनों की वो चल रही थी, वो अल्हम्दुलिल्लाह अभी अब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, अभी उन्होंने अपना धरना, अपना सारा प्रोग्राम ख़त्म करने का ऐलान किया है। और उन्होंने कहा है कि जनाब हमारे मुतालबे हुकूमत ने मान लिए हैं। ये शहबाज शरीफ साहब को हम शाबाश देंगे इसकी कि शहबाज शरीफ साहब ने ये बड़ा अच्छा किया है, बर वक्त मीटिंग की है, जरदारी साहब ने भी की है, शहबाज शरीफ साहब ने भी की है, फिर 23 अरब रुपए का उन्हें फौरी तौर पे पैसे भेजे हैं, और उन्होंने कहा जी आपकी बिजली भी 3 रुपए यूनिट और आटा भी 2000 रुपए मन, 4000 वाला 2000 रुपए मन। एक बंदा मजाक कर रहे सी, कहते चलो चलो कश्मीर चलो हूँ सारे कश्मीर चलिए, उसे बिजली 3 रुपए यूनिट। वाह क्या बात है। बहरहाल उनका हक बनता है बिजली के ऊपर, तो उनका बनता है ना हक, क्योंकि वहां से ही बिजली इधर आती है। जैसे गैस वाला मैं कहता हूँ ना, सुई वाले जो लोग हैं बुगटी कबीले के, उनका हक बनता है, तो सुई में गैस पता नहीं अभी आई है कि नहीं, अभी तक तो नहीं आई थी, लेकिन हमारे पास पहुंच गई है, तो उन लोगों का ज्यादा हक है। ये हमारे आइन में कानून में लिखा हुआ है कि किसी सूबे से भी अगर कोई ज़खायर निकलेंगे कुदरती, तो सबसे ज्यादा हकदार वो सूबा होगा। ठीक, ये बहुत बड़ी मुबारक है। दूसरी मुबारक बात यह है कि मरियम के चचा ने इस्तीफ़ा दे दिया है। हाँ जी, सदारत पार्टी सदारत से इस्तीफ़ा दे दिया है। अब 28 मई को इंशाअल्लाह ताला नई क़यादत मुस्लिम लीग नून की आपके सामने आ रही है, जिसमें नवाज शरीफ साहब पार्टी के सदर होंगे और साद रफ़ीक साहब पार्टी के सेक्रेटरी जनरल होंगे। अब हम भी सोच रहे हैं कि अब मैं भी बाकायदा मुस्लिम लीग नून का कोई ओहदा ले लूँ। असी तो जी रजाकाराना तौर पर काम कर रहे हैं ना, अब मैं कोई ओहदा ले लूँ, ये मैं सोच रहा हूँ, क्योंकि हम नवी क़यादत आ गई है, नवे आप भी लोग मुस्लिम लीग नून में शामिल हों,
جو ایسے تذبذب میں تھے نا، ہمدردیاں تو رکھتے ہیں سارے، لیکن جو نہیں تھے وہ مسلم لیگ نون میں دھڑا دھڑ شامل ہوں، تاکہ ہم اس پاکستان کے لیے کوئی خدمت کر سکیں، کوئی کام کر سکیں۔ میں یہ ساری خدمت اپنے قانونی ٹی وی پہ کر رہا ہوں، اور ہم یہ اللہ کے لیے کر رہے ہیں۔ ہم نے تو کبھی ان سے کوئی کوشش نہیں کرتے کہ ان کو ملیں اور کریں، لیکن ہم اللہ کے لیے کر رہے ہیں اور مسلم لیگ نون کے لیے کر رہے ہیں۔ آپ بھی ذرا اس میں توجہ دیں، ٹھیک ہے جی۔ باقی جناب علی، سب سے بڑی ویسے یہ کشمیر والی مجھے خوشی ہوئی ہے، کیونکہ اس کے اوپر بڑی گیم ہو رہی تھی، اور ایک مخصوص پارٹی جو ہے وہ گندے گندے بیانات ان کے جو جاری کر رہی تھی، ہم یہ کریں گے، دھرنا دیں گے، مرنا دیں گے۔ انڈیا والے ویڈیو بنا رہے تھے کہ دیکھیں جی اب ہمارے مقبوضہ کشمیر میں جیسے ہڑتالیں ہوتی تھی نا، اب ان کے آزاد کشمیر میں بھی ہڑتالیں، وہ اس کو مقبوضہ کشمیر کہتے ہیں، اس میں بھی ہڑتالیں ہو رہی ہیں جی، ٹھیک ہے۔ یہ بہت بڑا وائز ڈیسیجن لیا ہے شہباز شریف صاحب کو، ہم ویلکم کرتے ہیں، خوش آمدید کہتے ہیں اور شاباشی دیتے ہیں۔ ہماری شاباشی سے فرق نہیں ہے، لیکن اپریشیٹ کرتے ہیں۔ اچھا جی، اس کے علاوہ وہ پنکی پیرنی کے کیس لگے ہوئے ہیں، گندے کیس جو ہم ڈسکس ہی نہیں کر سکتے یار۔ دیکھیں کتنی گندا نیچر کا وہ ہے، ان کی نیچر کیسوں کی کتنی گندی ہے کہ ہم ان کو فیملی چینل پہ ڈسکس ہی نہیں کر سکتے۔ بندہ گہرائی میں جائے تو وہ ان کی وہ نکل آتی ہیں کہ یہ جی عمران کی فلانی تو فلانی تو خود کو۔ ویسے عمران خان کو میں نے آپ کو بتایا تھا نا، جو اس نے ایک عورت کو ہاتھ دکھایا تھا، عمران نے، نجومی عورت، اسپینش، اس نے کہا تھا کہ اگر تم نے سیاست میں حصہ لیا تو یو ول بی اسسینیٹڈ، یعنی آپ کو قتل کر دیا جائے گا، یہ اس نے کہا تھا۔ تو یہ ہمیں عمران نے خود بتایا ہے، یہ ہمیں عمران نے بتایا ہے۔ تو ہوں عمران نے سیاست جا آگے ہے تو اگوں دیکھو کہ او دی لکیر کی بندی ہے۔ اور میں نے جو کل ایک ویڈیو بنائی تھی کہ رانا ثناء اللہ کہتا ہے ہم پی ٹی آئی کے ساتھ مذاکرات کے لیے تیار ہیں، غلط۔ اس کو سب لوگوں نے مسترد کیا ہے، اور انہوں نے کہا جی رانا ثناء اللہ یہ بات کر رہا ہے جس کے خلاف اس نے ہیروئن کا 15 کلو ہیروئن کا کیس کیا تھا، سزائے موت کا کیس بنتا ہے، 15 کلو ہیروئن کا سزائے موت کا، وہ کہتا ہے کہ ہم مذاکرات کریں گے۔ لیکن کل سر جی یہ تو ہم اس کو مسترد کر چکے ہیں، کوئی مذاکرات جو کہتے ہیں میں چور ڈاکو سے نہیں کروں گا، ہم بھی یہی کہتے ہیں، ہم فراڈیے بے اعتبار بندے کے ساتھ ہم بھی مذاکرات نہیں کریں گے۔ ٹھیک، آپ اس پہ متفق ہیں تو پھر کومنٹس میں بتانا۔ کل جناب بڑا خوش کیا ہے خواجہ آصف صاحب نے، خواجہ آصف نے کہا ہے، اس کے بیٹے نے تقریر کی ہے نا، ایوب خان کے بیٹے نے، کہ جناب پوتے نے کے بیٹے نے، کہ جناب ہم مارشاء اللہ کے خلاف ہیں اور آرٹیکل 6 لگنا چاہیے۔ خواجہ آصف نے کہا ہاں میں اس کی حمایت کرتا ہوں، آرٹیکل 6 لگنا چاہیے۔ سب سے پہلے ایوب خان کو قبر میں سے نکالو جس نے مارشاء اللہ لگایا تھا، اور اس کا آرٹیکل 6 اس کے اوپر لگاؤ، میں اس کی حمایت کرتا ہوں۔ یہ بات ہوتی ہے نا۔ میں ہمیشہ ان کو کہتا ہوں کہ جواب اینٹ کا جواب پتھر سے دیں، چلے اینٹ کا جواب پتھر سے نہیں دے سکتے، اینٹ کا جواب اینٹ سے تو دیں۔ تو یہ عمران خان کے ساتھ ہم مذاکرات کریں گے، یہ کوئی اینٹ کا جواب اینٹ سے نہیں ہے۔ یہ تو جناب یہ جواب پتہ کون سا ہے؟ ادھر کسی نے تھپڑ مارا نا، اس نے کہا لے بھائی ادھر بھی مار لے، اس نے تو یہ والا نہیں ہوتا۔ یہ ہمارے اس میں نہیں ہے، ہمارے کلچر میں، مذہب میں نہیں ہے۔ ہمارے مذہب میں تو یہ ہے ہاتھ کے بدلے ہاتھ، کان کے بدلے کان، ناک کے بدلے ناک۔ ہاں جی، یہ ہے قصاص کا، اور یہ سارا مسئلہ ہے، ٹھیک ہے۔ تو ہم امید کرتے ہیں کہ جناب یہ بڑے اچھے ہوں گے، اور پی ٹی آئی والے تو وہ خود کہتے ہیں اسی طرح جی اپنے پیو دی گل بھی نہیں منتے، شاباش، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، نہ منو، سانو پتہ ہے تسی مادر پدر آزاد ہو، مادر پدر آزاد اسی کو تو کہتے ہیں، یہی تو معاشرہ عمران خان نے بنایا ہے، ٹھیک ہے۔ تو جناب یہ ویڈیو بھی دیکھیں، گروپ لائف انشورنس کے جو دوست ہمارے پاس آ رہے ہیں، بار بار دکھانے کا مقصد کیا ہے کہ سب کو پتہ چل جائے کہ آپ کا کیس لگ گیا ہے، اسلام آباد میں لگ گیا ہے، لاہور کا لگنے والا ہے، ٹھیک۔ رابطے کے لیے 0300472572 پہ رابطہ قائم کرے، ٹھیک ہے جی۔ اس وقت تارڑ اور امیر مکان صاحب جو نا وہ پریس کانفرنس کر رہے ہیں،
اور کشمیر کے حوالے سے پیکج وغیرہ دے رہے ہیں, بڑی اچھی بات ہے. ہم سب کو سلام کرتے ہیں. اللہ حافظ. جی ہمارے سارے دوست آئے ہیں. گروپ لائف انشورنس کی کیس جو 4-5 سال پہلے ہم نے دائر کیے تھے وہ الحمدللہ لگنا شروع ہو گئے ہیں. تو اسلام آباد میں اس کی 28 مئی کی ڈیٹ لگ گئی ہے جسٹس میاں گل اورنگزیب کے پاس. تو یہ جو پنجاب کے ہمارے دوست ہیں, ادھر بھی 5 ججز کے بینچ کا آرڈر ہو گیا ہے. انشاءاللہ وہ بھی ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اسی مہینے یا اگلے مہینے لگ جائے. تو جو دوست اور سن رہے ہیں بے شک وہ بھی جلدی اپنا نام اس لسٹ میں شامل کرانا چاہیں تو ان کو پھر لمبا انتظار نہیں کرنا پڑے گا, ورنہ یہ فیصلہ ہو جائے گا تو ان کو کیس بھی کرنا پڑے گا اور پھر 4-5 سال انتظار بھی کرنا پڑے گا. آپ تمام دوستوں کا شکریہ جی, آپ یہاں تشریف لائے ہیں منصف لا چیمبر میں. تو انشاءاللہ تعالی ہم آپ کے لیے دعا گو ہے کہ اللہ تعالی ہم کو کامیاب کرے. ٹھیک ہے, آپ کی کامیابی ہماری. ٹھیک ہے.